سڑکہ حالت وچو تھی نہ پکان گاڑی اپ نہ آٹو وول ہیکان پکن بائک سے بچار گا آپس مز اوتر شام آئے زو لڑکے بچار تم گئے ڈبس مجھ اتنے کلکن کلکن تم پہ پہ بچار ہسپتال تم واتن نیرن تھی ات وچو گورمنٹس ون تو ات متعلق پہ وار کال ووت ات وچو مہربانی کرتا ہوں ہماری یہ جو کاٹھ دروازہ سے فاتح خان سینٹر جیل بھی جو سڑک جا رہی ہے وہ نہایت ہی خستہ حالت میں ہے. کم سے کم ہو گئے 4-5 سال اس کو ایسے ہی. ہم نے بہت بار گورنمنٹ سے ریکویسٹ کی ہے, درخواست کی ہے کہ اس سڑک کو نئے سرے سے بنایا جائے, لیکن انہوں نے ہمارے طرف کوئی دھیان نہیں دیا. جبکہ گورنمنٹ کا اس وقت اصل مقصد ہے ہر کسی طرف سڑکیں بن رہی ہیں, لیکن ہمارے محلے سے پتہ نہیں کس دشمنی کا بدلا کیا مسئلہ ہے کہ ہمارے ساتھ یہ ناانصافی ہو رہی ہے. ہم گورنمنٹ سے مطالبہ کرتے ہیں, گزارش کرتے ہیں, درخواست کرتے ہیں کہ اس سڑک کو نئے سرے سے بنایا جائے تاکہ سینٹر والے جو بھی یہ ملاقات کرتے ہیں یا کوئی فورس والے یہاں آتے ہیں ان کو بھی آسانی ہو اور ساتھ ساتھ ہمارے محلے کے بھی آسانی ہو, کیونکہ سیکورٹی والے بائک والے جو بھی یہاں سے گزرتا ہے ان کو ضرور یہاں پر کوئی چوٹ لگتی ہے اس وجہ سے, کیونکہ یہاں کھڈے بہت سارے کھڈے ہیں. تو باقی ہم گورنمنٹ سے مطالبہ کر سکتے ہیں, ریکویسٹ کر سکتے ہیں کاٹھی دروازہ سے ہاتھی خان تک یہ جو خستہ حال سڑک ہے اس کو نئے سرے سے بنایا جائے. اور دوسرا یہ ہے کہ اس سے اگلا شاخ بھی جو خواجہ یاربل کی طرف جا رہا ہے وہ بھی خستہ حال اس کی بھی مرمت ہونی چاہیے. افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ یہاں ہمارے جو آنے جانے والے لوگ ہیں ان کو بہت ہی سفر کرنا پڑتا ہے, کیونکہ یہاں کا جو راستہ ہے وہ ٹھیک نہیں رہتا ہے. کم سے کم 1 سال کے لیے 2 سال کے لیے ایسے ہی دیکھا جاتا ہے, جبکہ یہ جیل روڈ کا راستہ ہے, اس میں زیادہ پرابلم ہونے کو ہوتا ہے. پہلے بھی ادھر پرابلم ہوئی ہے اس مطلب روڈ پہ, مگر یہ ان کی گورنمنٹ کی خود کی پرابلم ہوتی ہے, یہ مطلب کیوں نہیں کرتے ٹھیک. سارے لوگ جو جتنے بھی ہیں اتنے دنوں سے یہاں پر سفر کر رہے ہیں یہ پتا ہی نہیں چلتا. سڑکیں حالت وچو تھی نہ پکان گاڑی اپ نہ آٹو وول ہیکان پکن بائک سے بچار گا آپس مز اوتر شام آئے زو لڑکے بچار تم گئے ڈبس مجھ اتنے کلکن کلکن تم پہ پہ بچار ہسپتال تم واتن نیرن تھی ات وچو گورمنٹس ون تو ات متعلق پہ وار کال ووت ات وچو مہربانی کرتا ہوں. ہماری یہ جو کاٹھ دروازہ سے فاتح خان سینٹر جیل بھی جو سڑک جا رہی ہے وہ نہایت ہی خستہ حالت میں ہے. کم سے کم ہو گئے 4-5 سال اس کو ایسے ہی. ہم نے بہت بار گورنمنٹ سے ریکویسٹ کی ہے, درخواست کی ہے کہ اس سڑک کو نئے سرے سے بنایا جائے, لیکن انہوں نے ہمارے طرف کوئی دھیان نہیں دیا. جبکہ گورنمنٹ کا اس وقت اصل مقصد ہے ہر کسی طرف سڑکیں بن رہی ہیں, لیکن ہمارے محلے سے پتہ نہیں کس دشمنی کا بدلا کیا مسئلہ ہے کہ ہمارے ساتھ یہ ناانصافی ہو رہی ہے. ہم گورنمنٹ سے مطالبہ کرتے ہیں, گزارش کرتے ہیں, درخواست کرتے ہیں کہ اس سڑک کو نئے سرے سے بنایا جائے تاکہ سینٹر والے جو بھی یہ ملاقات کرتے ہیں یا کوئی فورس والے یہاں آتے ہیں ان کو بھی آسانی ہو اور ساتھ ساتھ ہمارے محلے کے بھی آسانی ہو, کیونکہ سیکورٹی والے بائک والے جو بھی یہاں سے گزرتا ہے ان کو ضرور یہاں پر کوئی چوٹ لگتی ہے اس وجہ سے, کیونکہ یہاں کھڈے بہت سارے کھڈے ہیں. تو باقی ہم گورنمنٹ سے مطالبہ کر سکتے ہیں, ریکویسٹ کر سکتے ہیں کاٹھی دروازہ سے
हाथी खान तक यह जो खस्ताहाल सड़क है उसको नए सिरे से बनाया जाए। और दूसरा यह है कि इससे अगला शाह भी जो ख्वाजा यारबल की तरफ जा रहा है वो भी खस्ताहाल उसके भी मरम्मत होनी चाहिए। अफसोस से कहना पड़ता है कि यहाँ हमारे जो आने जाने वाले लोग हैं उनको बहुत ही सफर करना पड़ता है क्योंकि यहाँ का जो रास्ता है वो ठीक नहीं रहता है। कम से कम एक साल के लिए दो साल के लिए ऐसे ही देखा जाता है, जबकि ये जेल रोड का रास्ता है, इसमें ज्यादा प्रॉब्लम होने को होती है। पहले भी इधर प्रॉब्लम हुई है इस मतलब रोड पे, मगर ये इनकी गवर्नमेंट की खुद की प्रॉब्लम होती है। ये मतलब क्यों नहीं करते ठीक, सारे लोग जो जितने भी हैं इतने दिनों से यहाँ पर सफर कर रहे हैं ये पता ही नहीं चलता कि... मांगे